الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام إلى يوم القيام ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم صدق الله العظيم. مسلمان بھائیوں, اللہ تعالی ہم سب پر اپنی رحمت فرمائے اور ہم ایک دن اس دنیا میں نہیں رہیں گے, یہاں سے رخصت ہوں گے. جس وقت رخصت ہوں اللہ تعالی ایمان کے ساتھ ہمیں رخصت فرمائے. یہ جو آیت میں نے ابھی پڑھی ہے, یہ سورہ انعام کی آخری آیت, اس میں اللہ تعالی نے تین باتیں کہی. پہلی بات تو یہ ہے, وَهُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ, اے انسانوں ہم نے تمہیں زمین میں پچھلوں کا جانشین بنایا. یہ دنیا کی زندگی ایک جانشینی کی زندگی ہے. پچھلے گئے آپ آئے, ان کا پیریڈ ختم ہوا آپ کا پیریڈ شروع ہوا, ان کا موقع مہلت عمل ختم ہوئی آپ کی مہلت عمل شروع ہوئی. یہ دنیا اسی طرح بسی, ہر خاندان کا یہی حال ہے, ہر تنظیم کا یہی حال ہے, ہر معاشرے کا یہی حال ہے, ہر ملک کا یہی حال ہے, ہر اسٹیٹ کا یہی حال ہے, ہر گھر کا یہی حال ہے. گھر میں ماں باپ زندہ ہیں, وہ ماں باپ ہیں, ان کی اولاد پیدا ہو رہی ہے, لیکن وہ انتظار کر رہی ہے کب ہم ماں باپ بنیں اور یہ ماں باپ رخصت ہوں. یہ ماں باپ رخصت ہوں گے تو ہمارا موقع آئے گا, ہم ماں باپ بنیں گے. بیٹی کی پرورش ہو رہی ہے, کی جا رہی ہے پرورش, کل ماں رخصت ہو جائے گی, یہی بیٹی ماں بنے گی. بیٹا پرورش پا رہا ہے, تعلیم حاصل کر رہا ہے, پرورش پا رہا ہے, کل یہی بیٹا باپ بنے گا, باپ رخصت ہو چکا ہوگا, یہ اس کا جانشین بنے گا. اسی کا نام دنیا ہے. یہ ہوتا چلا آ رہا ہے ہمیشہ سے اور ہوتا چلا جائے گا. ایک تنظیم ہے, ایک جماعت ہے, ایک قوم ہے, ایک نسل ہے, ایک معاشرہ ہے, پچھلے رخصت ہو رہے ہیں اور اگلے آ رہے ہیں, وہ ان کی جگہ لے رہے ہیں, وہ اپنا پیریڈ پورا کر رہے ہیں. ہم میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جسے مرنا نہیں ہے. ہر ایک کو مرنا ہے ایک دن, اس دنیا سے رخصت ہونا ہے ایک دن. موت یقینی حقیقت ہے, لازمن آئے گی. اپنا پوری پیریڈ پورا کر کے, اپنی میقات پورا کر کے, اپنا وقفہ پورا کر کے, اپنی مہلت عمر پوری کر کے ہر انسان کو رخصت ہونا ہے. سوچنے کی بات یہ نہیں ہے کہ ہم رخصت ہوں گے, یقیناً ہوں گے رخصت, اس میں تو کوئی سوال ہی نہیں. مرنا مرنا ہے, یقینی مرنا ہے. پیدا ہوئے ہیں, مرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں, مریں گے. سوچنے کی بات یہ ہے کہ جو پیریڈ, جو میقات, جو وقفہ, جو مہلت عمل اللہ تعالی نے ہمیں دیا تھا, وہ ہم نے کیسے گزارا. آیا وہ ہماری مہلت عمل جو ہم نے گزاری ہے اللہ کے نزدیک صحیح تھی یا غلط تھی, اس پر سارا دار و مدار ہے. اگر ہم نے اپنا مہلت عمل صحیح گزاری ہے, صحیح عمل کیا ہے, قرآن و سنت کے مطابق چلے ہیں, اللہ رسول کی پیروی ہم نے اطاعت کی ہے, تو یقیناً ہمیں یاد کیا جائے گا دعاؤں کے ساتھ.
اور اگر ہم نے خدا نخواستہ اپنی یہ مہلت عمل غلط کاموں میں گزاری ہے، ظلم زیادتی میں گزاری ہے، کرپشن میں گزاری ہے، برائیوں میں گزاری ہے، تو ہمارے رخصت کے وقت لوگ کہیں گے خس کم جہاں پاک، اچھا ہی ہوا رخصت ہو گیا، بہت ستایا تھا اس نے، بہت ظلم کیا تھا۔ پیریڈ ہر ایک کو ملتا ہے، عمر فاروق کو بھی ملا، عمر بن عبد العزیز کو بھی ملا پیریڈ، انہوں نے بھی اپنا وقت گزارا۔ پوری دنیا دعا کرتی ہے ان کے لیے، نیک نامی کے سایہ یاد کرتی ہے۔ اور بادشاہت اللہ نے فرعون کو بھی دی تھی، یہ قوم کی پوری طور پر وہ نگہبان تھا، وقت کا خلیفہ، وقت کا بادشاہ تھا، لیکن اس نے جو زندگی گزاری، جو ظلم و زیادتی کی، انا ربکم الارا کا نعرہ لگایا، پوری دنیا لعنت بھیجتی۔ اسی طرح ہمارا ہر ایک کا حال ہے۔ کویت کے محل پر ایک جملہ لکھا ہے، ایک فقرہ لکھا ہے، لکھا یہ ہے، لو دامت لغیرک ما وصلت الیک، جو بادشاہ اس میں آتا ہے، جو امیر اس میں آتا ہے، رہتا ہے، اس کو نصیحت ہوتی ہے، اسے لکھا ہوا ہے کہ اگر یہ محل جس میں تو آج آیا ہے امیر بن کر، یہ اگر تیرے پچھلوں کے لیے ہمیشہ کے لیے ہوتا تو تجھے نہیں ملتا۔ تجھے کیوں ملا ہے؟ اس لیے ملا ہے کہ وہ پچھلے رخصت ہو گئے، ان کے لیے ہمیشہ کے لیے نہیں تھا، تو تجھے بھی یہ سمجھنا چاہیے، تیرے لیے بھی ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، تیرے جانشین بھی انتظار کر رہے ہیں۔ بیٹا انتظار کر رہا ہوتا ہے کہ باپ رخصت ہو تو سارے کارخانے کا، ساری کمپنی کا میں مالک ہو جاؤں، اس کا بیٹا انتظار کر رہا ہوتا ہے کہ یہ رخصت ہو تو میں آؤں۔ یہ دنیا اسی طرح چل رہی ہے۔ ہمارے سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہماری زندگی کا پیریڈ کیسے گزرا ہے، کل ہم نہیں ہوں گے تو اللہ کرے ہمارا پیریڈ ایسا گزر جائے کہ جب ہم نہ ہوں تو لوگ دعائیں دیں، لوگ نیک نامی سے یاد کریں، یہ کہیں کچھ لوگ تھے جو اچھے کام کرتے تھے، اچھے انداز میں رہتے تھے، سماج کے خیر خواہ تھے، سماج میں انہوں نے بھلائیاں پھیلائیں، نیکیاں پھیلائیں، بھلائیاں کی، اور دعائیں دیں کہ اللہ ان کا، ان کی عاقبت اچھی ہو، انہیں اللہ معاف فرمائے، ماں انہیں جنت میں عطا، جنت نصیب فرمائے، یہ دعائیں دیں۔ خدا نخواستہ صحیح زندگی نہیں گزاری ہے تو اللہ تعالیٰ کے بندے برائیوں سے یاد کریں گے، کہیں گے کہ اچھا ہوا جی پیک چلا گیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنا پیریڈ، اپنی میقات، اپنا وقفہ عمل اللہ کے رسول کی اطاعت میں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ قرآن و سنت کے مطابق ہماری زندگی گزروائے، یہ توفیق ہمیں دے کہ ہم اللہ رسول کی اطاعت میں زندگی گزاریں، یہ پیریڈ ہمارا اچھا گزر جائے، مرنے کے بعد لوگ اچھے ناموں سے ہمیں یاد کریں۔ ہونا یہ ہے، مرنا تو ہے، ایک دن جانا ہے دنیا سے۔ یہ سورہ آل عمران میں بدر احد کی جنگ پر، ہماری تاریخ کی جنگ ہے احد کی جنگ، بہت غیر معمولی جنگ ہے، اس پر تبصرہ کیا اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران، اس کے آخر میں کہا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر انسان کو مرنا ہے، جو پیدا ہوا اسے ایک دن جانا ہے۔ سوچنے کی بات یہ نہیں ہے کہ جانا ہے، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس کی موت کس حال میں آئی، اس کی زندگی کے جو ایام گزر چکے وہ کیسے تھے۔ اور احد پر تبصرہ کرتے ہوئے یہ کہا گیا کل نفس ذائقۃ الموت، ابو دجانہ تھے، ساتھ تھے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تیر چل رہے تھے تو انہوں نے اپنی پیٹھ پر سارے تیر لیے، نشانہ اپنے پیٹھ کو بنایا، ان کی بھی موت ہے۔ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر ادھر ادھر منتشر ہوئے، ان کی بھی موت ہے۔ دونوں موتیں برابر نہیں ہو سکتی، مرنا تو سب کو ہے، لیکن ایک وہ ہے جو رسول اللہ کو بچاتے ہوئے مرا، اور ایک وہ ہے جس کے بستر پر موت آئی، دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ اس لیے دعا یہ کرنی چاہیے
कि जिंदगी भी अच्छी गुजरे, मौत भी अच्छी हालत में आए। वहुवल नजी जालकुम खलाइफल अर्ध, हमने जमीन का जानशीन तुम्हें बनाया है, पिछले गुजर गए तुम आए, तुम जाओगे फिर और आएंगे, वो जाएंगे फिर और आएंगे, इसी तरह ये दुनिया चलती रहेगी, एक दिन कयामत आ जाएगी, जिंदगी का हिसाब पाओगे। ये पहली बात है जो इस आयत में कही गई। दूसरी आयत, दूसरा फिक्रा यह है, वरफा बादकुम फौक बादिन दरजात, और इस दुनिया में हमने किसी का दर्जा बुलंद रखा है, किसी का दर्जा नीचे रखा है। कोई इमाम है खुतबा दे रहा है, कोई मजदूर है झाड़ू दे रहा है मस्जिद में, सफे बिछा रहा है, तामीर का काम कर रहा है, ईंटें उठा रहा है, इस तरह दर्जात बुलंद। कोई वक्त का अमीर है, वजीर आजम है, कोई मजदूर है, कोई किसानी कर रहा है, कोई कुछ किसी ओहदे पर है, कोई किसी ओहदे पर है, कोई मरीज है, बीमार है बेचारा, माजूर है, कोई सेहतमंद है। फरमाया कि जिस जिस हालत में जो जो है, ये असल नहीं है। लियबलुअकुम फीमा आताकुम, ये हालत इसलिए है कि इसमें हम आजमाना चाहते हैं। किसी को गरीब बनाकर आजमाया जा रहा है, किसी को दौलत देकर आजमाया जा रहा है, किसी को वजीर आजम बनाकर आजमाया जा रहा है, किसी को फकीर बनाकर आजमाया जा रहा है, हर एक की आजमाइश हो रही है। और ये न समझें कि एक वजीर आजम है तो उसका दर्जा बहुत बड़ा है और फकीर का दर्जा नीचा है, कुछ नहीं कह सकते। ये जब हम कॉलेजों में स्कूलों में पढ़ते थे, ड्रामा होता था, ड्रामे में क्या होता था, किसी को वजीर आजम बनाया, किसी को जज बनाया, किसी को फकीर बनाया, किसी को झाड़ू देने वाला बनाया, किसी को मजदूर बनाया, हर एक अपने अपनी ड्यूटी अंजाम दे रहा है। जज जो है वो नंबर लगा रहे हैं, तीन जज बैठे हुए हैं, किसने अपना किरदार अपना रोल कैसा अदा किया वो नंबर दे रहा है। कभी कभी ऐसा होता है कि ड्रामे में जिसको वजीर आजम बनाया था, जिसको जज बनाया था, नंबर देने वालों ने उसे नंबर नहीं दिए, कम दिए, और जिसे हमने फकीर मूंगफली वाला बनाया था उसने अपना रोल इतना अच्छा अदा किया कि जज ने, जज साहिबान ने उनको नंबर दे दिए। फैसला क्या हुआ, फर्स्ट प्राइज कौन ले गया, वो मूंगफली बेचने वाला वजीर आजम मुंह देखकर रह गया। एक किसी मुस्लिम तंजीम का सदर है, एक मस्जिद का खतीब और इमाम है, जामा मस्जिद का इमाम है, और एक उसी मस्जिद में दरियां बिछाने वाला है, कुछ नहीं कह सकते कि कल किसका नंबर क्या आएगा। जज साहिबान नंबर दे रहे हैं और आपके हर इंसान के, आप में से हर एक के कंधे पर दो फरिश्ते बैठे हुए हैं, शिमाल कईद, ये मानी जमीन है वानी शिमाल कईद, एक बाईं तरफ बैठा हुआ है, एक दाईं तरफ बैठा हुआ है, आप जो कुछ कर रहे हैं वो नंबर दे रहा है, कल मालूम होगा कि किसके नंबर क्या है। कुछ नहीं मालूम कि किसका मकाम क्या है, किसका दर्जा क्या है, कल मालूम होगा। ये इसलिए किसी की तहकीर ना करें, किसी को कमतर ना समझें, कुछ नहीं मालूम कि किसकी नजर में कौन क्या है, अल्लाह की नजर में कौन किसका दर्जा क्या है। बहुत से वो लोग जो दुनिया में बहुत ऊंचे दर्जात पर हैं, बहुत ऊंचे मर्तबों पर हैं, वो कहाँ होंगे, और वो लोग जिनको हम हकीर समझ रहे हैं वो कहाँ होंगे, कुछ पता नहीं, कल मालूम होगा। इसलिए दुआ ये करें कि जिस हाल में भी अल्लाह ने रखा है, सब्र और शुक्र करें, और ये सोचें, शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने एक वाकया लिखा है कि दमिश्क की जामा मस्जिद में मैं नमाज पढ़ने गया जुमे की, तो लाल पत्थर लगे हुए थे, जल रहे थे गर्मी से, और इनके पैर में कोई मोजा जूता था नहीं, तो पैर जल रहे थे उनके। कहने लगे मैं नमाज पढ़ने जब खड़ा हुआ तो सजदे में सुभान रब्बी अला के बजाय शिकायत करने लगा अल्लाह मियां से। शिकायत ये कर रहा था
کہ اللہ لوگوں کو تم نے کیسے کیسے کپڑے دیے, کیسے کیسے جوتے دیے, موزے دیے, مجھ فقیر کو موزے بھی نہیں دیے, پیر میرے جل رہے ہیں, کچھ تو دیا ہوتا مجھے بھی. یہ شکایت ہی کرتے رہے سجدے میں اللہ کو. واپس جب نکلے نماز پڑھ کے, کہنے لگے نماز پڑھ کے, جب میں نکلا تو میں نے دیکھا کہ بھیڑ جا رہی ہے, تو میں بھی دوڑا, دوڑ کے پکڑا اس بھیڑ والے کو. دیکھا تو ایک شخص کو لوگ اٹھا کر لے جا رہے تھے, اس کی دونوں ٹانگیں نہیں تھی. میں فوراً لوٹا, پھر فوراً جا کے سجدے میں گر گیا, اور میں نے کہا اللہ میاں میرے پاس تو صرف موزے ہی نہیں تھے, اس کے پاس تو ٹانگیں بھی نہیں ہیں. جس حال میں اللہ نے رکھا ہے ہزاروں سے اچھا رکھا, اس لیے ہر حال میں شکر ادا کریں, شکر گزار رہیں. شکر گزار رہیں گے تو انشاءاللہ بیڑا پار لگے گا اور موت اچھے انداز میں آئی. موت تو آنا ہے بھارا, اللہ سے دعا ہے کہ موت اس حال میں آئے. لِيَبْلُوَكُمْ فِيمَا آتَاكُمْ, فرمایا یہ جو مقام تمہیں دیا گیا ہے, جس منزل پر رکھے گئے ہو, اسی میں تمہاری آزمائش ہے. تم اگر وزیر اعظم ہو تو یہ مت سمجھنا کہ میں وزیر اعظم بہت اونچا ہو گیا ہوں. یہ آزمائش کے لیے ہے, یہ دنیا آزمائش کی جگہ ہے, نتیجے کی جگہ تو کل قیامت کے دن آئے گی. اصل تو زندگی وہ ہے, وہاں کی زندگی اصل ہے, وہ دائمی ہے, ہمیشہ کی ہے, ابدی زندگی ہے. جو انجام وہاں ہو گیا وہ ہمیشہ رہے گا. یہ وقتی ہے, 70 سال کا ہے. ہم ڈرامہ کھیلتے تھے کالجوں میں یونیورسٹیوں میں, تو 1 گھنٹے 2 گھنٹے کا ہوتا تھا, یہ 70 سال 80 سال کا ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. بہرحال یہ وقت گزر جائے. اِنَّ رَبَّكَ سَرِيعُ الْعِقَابِ وَإِنَّهُ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ. اللہ کی دو صفتیں ہیں, یہ جس حساب کو, قیامت کو, آخرت کو, اللہ کے عذاب کو, اللہ کی پکڑ کو تم دور سمجھ رہے ہو, یہ دور نہیں ہے, بہت تیزی سے آ رہی ہے. انسان سوچتا ٹالتا رہتا کہ دیکھا جائے گا جب قیامت آئے گی, جی نہیں, قیامت سر پر منڈلا رہی ہے. موت آئی اور قیامت آپ کی شروع ہو گئی, موت آئی اور آخرت کی زندگی شروع ہو گئی. فکشفنا عنک غطاک فبصرک الیوم حدید, جس دن آنکھ بند ہوگی اس دن تیری آنکھ کھل جائے گی, اور تجھے دور تک کا نظر آنے لگے گا. جس چیز سے تو انکار کر رہا ہے آخرت سے, وہ منزل تیرے سامنے کھل جائے گی, کھلے گی اس دن جس دن تیری آنکھ بند ہوگی. جب آنکھ بند ہوگی تو انسان کی آنکھ کھل جائے گی آخرت دیکھنے کے لیے. فبصرک الیوم حدید, اور آج تیری نگاہ کتنی تیز ہے, تجھے سب نظر آ رہا ہے, جہنم بھی نظر آ رہا ہے, جنت بھی نظر آ رہی, اللہ کی عدالت بھی نظر آ رہی, سب کچھ نظر آ رہا ہے. موت آتے ہی سب کچھ نظر آنے لگے. وَإِنَّ رَبَّكَ سَرِيعُ الْعِقَابِ وَإِنَّهُ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ, اور اللہ معاف کرنے والا بھی بہت ہے. دیکھیے ہم سب خطا کار ہیں, گناہ گار ہیں, ایسا کوئی ہم میں سے نہیں ہے جو خطا سے, گناہ سے پاک ہو. ہم سب انسان ہیں, سب خطا کار, آدم کی اولاد ہیں, ان سے بھی غلطیاں ہوئیں, اللہ نے ان کو پیغمبر بنایا تھا, سب سے خطائیں ہوتی ہیں. بات یہ ہے کہ اپنی خطاؤں پر شرمندہ ہوں, ڈریں اللہ سے, اللہ کے عذاب سے, اور گناہوں پر جری نہ ہوں. البتہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ عمر کے آخری حصے میں مصر آ گئے تھے, وہ ایک دعا کیا کرتے تھے کہ اللہ بہت گناہ گار, بہت خطا کار, بہت ڈر لگ رہا ہے, میں نے گناہوں سے بھر دی زمین و آسمان کی فضا, بہت ڈر لگتا ہے, مگر اے اللہ مجھے یہ بھی یقین ہے کہ میرے گناہوں نے چاہے زمین و آسمان کی فضا کو بھر دیا ہو, تیری رحمت اس سے کہیں زیادہ وسیع ہے, تو معاف کرنے پر آیا تو معاف کر سکتا. ہم یہ دعا کریں کہ ہماری غلطیاں ہیں, کوتاہیاں ہیں, ڈریں اللہ سے, عہد کریں اس سے کہ نہیں کریں گے, لیکن یاد ہے, یاد رہے کہ اللہ کی رحمت سے کبھی نا امید نہ ہو. اللہ سے پر امید رہیں, اللہ سے امید رکھیں, اللہ رحمت والا ہے, اس نے بنایا ہے ہمیں. اور دیکھیے کبھی غور کیا آپ نے, تنہائی میں غور کیجئے جب کوئی نہ ہو آپ کے پاس, یاد کیجئے اپنے اللہ, اپنے اللہ کو تنہائی میں یاد کیجئے جب کوئی نہ ہو آپ کے پاس, رات کے اندھیرے میں سونے جائیں بستر پہ, تو اس وقت یاد کیجئے اللہ کو, سوچئے, غور کیجئے,
اے اللہ تیرا کرم ہے، تو نے مجھے انسان بنایا، تو اگر مجھے کیڑا بنا دیتا تو میں کیا کر لیتا، اگر سانپ بنا دیتا، بچھو بنا دیتا تو میں کیا کر لیتا، کوئی جواب تھا میرے پاس؟ کوئی اختیار تھا میرے پاس؟ کچھ نہیں، تو نے مجھے انسان بنایا، انسان بنایا اور آنکھیں دی، اگر تو مجھے اندھا پیدا کرتا تو کوئی آنکھیں دینے والا نہیں تھا، اگر کان نہ دیتا تو کوئی آن دینے والا نہیں تھا، اگر معذور پیدا کر دیتا تو کون ٹانگے دیتا، کون ہاتھ دیتا، پیدا کرتا اور دماغ خراب کر دیتا تو کون دماغ دیتا، اے اللہ تیرا کرم ہی کرم ہے، تو نے انسان بنایا، اب تو اتنی توفیق اور دے دے کہ میں تیری مرضی کے مطابق یہ زندگی گزار لوں، یہ 70 سال کی زندگی ہے، یہ تیری مرضی کے مطابق گزر جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس نے پیدا کیا ہے، انسان بنایا ہے، اچھے برے کی تمیز دی ہے، حلال و حرام کی تمیز دی ہے، تو ہم شریف انسان بن کر حرام کو حرام سمجھیں، حلال کو حلال سمجھیں، پاک کو پاک سمجھیں، ناپاک کو ناپاک سمجھیں، اور اللہ کے یہ بندے، یہ انسان، یہ اللہ کی خلقت، اللہ کی تخلیق کی شاہکار ہیں، ان سب کے ساتھ اچھا سلوک کریں، ان کی عزت کریں، ان کے کام آئیں، ان کے مسائل حل کریں، جو کچھ ہم ان کی مدد کر سکتے ہوں کرتے رہیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جب دیکھتا ہے کسی کو کہ اس کے بندوں کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے تو خوش ہوتا ہے، جس طرح ایک ماں اگر کسی کو دیکھے کہ اس کے بچوں کے ساتھ وہ حسن سلوک کر رہا ہے تو خوش ہوتی ہے، اللہ بھی خوش ہوتا ہے اس سے، اس لیے ایک طرف حقوق اللہ کے ہیں، اسے بھی ادا کرنے کی کوشش کریں، ایک طرف حقوق بندوں کے ہیں، انہیں بھی ادا کرنے کی کوشش کریں، اور پھر اللہ سے پر امید رہیں کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا، یہاں بھی کرم فرمایا، انسان بنایا، وہاں بھی کرم فرمائے گا، اور انشاءاللہ کامیابی دے گا، اور کامیابی کا واحد معیار یہ ہے، بہت سے معیارات لوگوں نے سوچ رکھے ہیں، ڈاکٹر بن گئے کامیاب ہیں، وزیر اعظم بن گئے کامیاب ہیں، اسٹیج پہ بڑے انداز سے کھڑے ہو گئے کامیاب ہیں، بے شمار معیارات ہیں، قرآن کہتا ہے سارے معیارات غلط ہیں، ایک ہی معیار صحیح ہے، من زحزح عن النار وادخل الجنہ فقط فاز، جو جہنم سے بچ گیا اور جنت میں داخل ہو گیا وہ کامیاب، کامیابی صرف یہ، آئیے اسی کے لیے کوشش کریں، کل مر کر اللہ کے حضور جائیں گے، اللہ تعالیٰ کہہ دے کہ میرے بندے تو نے کچھ غلطیاں تو کی ہیں مگر اخلاص کے ساتھ کچھ کام بھی کیے تھے، چل جا جنت میں چلا جا، بس یہی کامیابی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد قدیم کریم ملک بر الروح۔